वेलकम बैक नाज़रीन। अॼु सिंध जे मुक़दमो में असां जेकी ॻाल्हि पिया कयूं ईरान जे इस्पान वारे शहर सां लाॻापियल नुसरत भुट्टो ऐं सिंध जा आहे मुहंदड़ जी धरतीअ सां तालुक़ रखंदड़ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जी प्रेम कहाणी, उन्हनि जी शादीअ खां पोइ कराची जे पिंटो इस्पताल में नंढड़ी हिकिड़ी मौसूम गुलाब जे पंखड़ियुनि जी हिकु नंढड़ी पहिरीं उन्हनि खे जेकी नियाणी ॼमे थी, तॾहिं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हिन मुल्क में ॾींहं खां ॿाहिरि पढ़े पियो। उते खेसि ख़बर मिले थी, उहो पंहिंजे हॉस्टल में ॾाढो ख़ुशि थिए थो, पंहिंजे दोस्तनि खे ॿुधाए थो त मूंखे धीउ ॼाई आहे ऐं उहो फौरी तौरु वतन वरे थो। वतन वरी जॾहिं पंहिंजे उन नंढड़ी धीउ खे ॾिसे थो इस्पताल में त संदसि पहिरियां लफ़्ज़ आहिनि त हीअ गुलाबी आहे, पिंकी आहे। उस पिंकी की बात, उस गुलाब की बात, जो मासूम बच्ची जिसको ज़ुल्फ़िकार भुट्टो ने देखते ही पहली निगाह जब उसकी पड़ी उस बच्ची पे उसको कहा कि ये पिंकी है। उस पिंकी की बातें, उस पिंकी की जैसे वो गुलाब थी तो गुलाबों की तरह एक गढ़ी खुदाबख्श की नरम, और जो उसकी मिट्टी है जहाँ गर्म मिट्टी और नरम मिट्टी, उसमें जाके वो एक गुलाबों के साथ मिल गई है। गुलाब और मिट्टी का जो मेलाप हुआ है, उसकी जो यादें हैं, उसकी हमेशा एक मुस्कुराहट थी। वो एक माँ थी, जब उसकी जो शहादत हो रही थी तो उस वक्त एक माँ की तरह, एक शफकत की तरह वो जैसे मुस्कुरा रही थी, जैसे उसके वो आँखों में पाकिस्तान में आते हुए आंसू थे, इस धरती के लिए दर्द था। वो मैच्योर बन के सियासतदान आई थी, आपकी उनसे बहुत सारी मुलाकातें भी हुई, तो उन मुलाकातों की यादों में जब उसकी मैच्योरिटी की, सियासत की जब बातें शेयर हुई तो क्या क्या बातें शेयर हुई? भुट्टो हमीद बीबी की सिर्फ मैच्योरिटी क्यों, मुझे तो जब ये बात मैं करती हूँ बार बार कि वो पिंकी थी, तो मुझे बड़ी हैरानी होती है कि उस पिंकी में कौन सी रूह एकदम ये समाई कि उसने कहा कि मुझे सियासत करनी है और अपने पापा के मिशन को लेके आगे चलना है। ये वो रूह थी भुट्टो साहब की जो उस मिशन को लेके आगे चलना चाहती थी, कि वो ये भूल गई कि मैं बहुत नाजुक हूँ, मेरी फिज़ीक बड़ी थिन है, और ये लोग जिन्होंने इस मुल्क के पहले वज़ीर आज़म को ज़िंदा नहीं रहने दिया, ये मुझे ये काम नहीं करने देंगे। और वो पिंकी जो थी, उसने अपना इस मिशन को ना सिर्फ समझा बल्कि अमली तौर पे उसने ये कहा कि मेरे आबले पड़ जाएं ज़िंदान में, मेरे दांतों में तकलीफ़ हो जाए, मेरे कानों में तकलीफ़ हो जाए, मैं कहते तन्हाई डंडे बरसाए जाए, मेरी माँ का सर फाड़ दिया जाए, लेकिन मैं पीछे नहीं हटूंगी। तो सबसे पहले तो मैच्योरिटी से भी पहले जो ये जज्बा है, जो एक एनर्जी है, ये एक इंतहाई जो है नाकाबिल समझ है। और उसके आखिर में हमें बार बार यही कहना पड़ता है कि अगर पैगाम सच्चा है तो उसको लेके चलने वाला ये भूल जाता है कि वो नाजुक है, वो औरत है, वो छोटा है, वो शादी नहीं हुई उसकी इस माशरे में, उसके भाई बाहर हैं। तो बीबी साहिबा ने इस मिशन को समझा और उसके बाद वो लेके चली। तो उस वक्त मैंने देखा कि वो एक मुकम्मल बेटी थी जिसने ये समझा कि मेरे भाई इस वक्त यहाँ नहीं है और मेरी ये जिम्मेदारी है कि ना मैं सिर्फ बेटी बनूं बल्कि लोगों को ये बताऊं कि मेरी उम्र कम है, मैं फिज़िक वाइज कमज़ोर हूँ, लेकिन जो मेरा मिशन है वो इंतहाई मजबूत है, ये मुझे मजबूत कर देगा। और आप अगर देखें तो जो हक़ के रास्ते पे चलने वालों का मसला होता है कि उनके साथ लोग कम होते हैं, उनके खिलाफ उस वक्त की बड़ी बड़ी ताकतें होती हैं, वो सारे प्रॉब्लम से, लेकिन वो अपने नजरिए पे यकीन रखते हैं, उनसे नहीं डरी। 4 अप्रैल की अगर याद जाएंगे, 4 अप्रैल को ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ वो लपट के रो भी नहीं पड़ी सकी थी, उसके आंसू वो भी थमे हुए थे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ जो सारे दावेदार थे वो भाग गए, छोड़ के गए, ये उससे डटी हुई खड़ी रही और सिस्टम के साथ मुखालफत करती रही। उनको गलत साबित करने की कोशिश की गई कि ये किसी की सुनती नहीं, ये किसी के मानती नहीं, लेकिन वो भुट्टो की बेटी थी और उसने कहा कि मेरा रंग कच्चा नहीं है, इस धरती से सिंध से उठा है, मैं माई बख्तावर की जानशीन हूँ, मैं माई कोलाची का पैगाम लेके आगे चल रही हूँ। तो वो जो एक जज्बा था, उसने अपने आप को उस वक्त भी एक लीडर तो वो साबित कर ही रही थी, लेकिन उसने एक बेटी साबित किया। फिर हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं।
آپ بات کریے ان کے بھاگ گئے، ان کے انکلس، ان کے انکل کی انگلی پکڑ کے وہ آگے سیاست کرنا چاہتی تھی، انہوں نے انگلی پکڑنے بھی نہیں دی اور اس راستے میں چھوڑ کے چلے گئے، الٹا تنقید کی. اور آج بھی وہ اسی عمل پہ ہیں. آج بھی وہ سندھ میں ان کے انکلس میں سے آج بھی ایک شخصیت ایک یوسی نہیں نکال سکتی، لیکن پنجاب میں جا کر وہ آج بھی ان کے مشن کو کرٹیسائز کرتی ہے. پھر ہم آگے بڑھتے ہیں بی بی صاحبہ پہ. بھائیوں کے لاشیں، شاہنواز بھٹو کا لاش آیا، امیر مرتضیٰ بھٹو کا لاش. اچھا ایک اور بات حمید، کہ جب شاہنواز بھٹو کی لاش لے کے وہ آتی ہیں تو ان کو نظر بند کر دیا جاتا ہے. مطلب میرے گھر میں موت ہوئی ہے، مجھے رونے کا حق تو ہے نا، تو رونے کا حق بھی نہیں دیا جا رہا. مجھے رونے کا حق تو دو. لیکن جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہر دور کا یزید ہے، حتیٰ کہ یزید نے اپنے گھر میں 8 دن اس بی بی کو رونے کا، ماتم کرنے کا اسی کے یزید کے گھر میں ہوا، مگر یہاں پہ ایسا بھی نہیں کرنے دیا جاتا. لیکن دیکھیں جب امام حسین کو شہید کیا گیا نا تو خیمے اجاڑے گئے اور ان کو زندان میں کیا گیا تاکہ ان کا پیغام کسی طرح رک جائے، اور رونے نہیں دیا جاتا تھا. بعد میں جب اس نے آزاد کیا تو دیا، جب اس کو ریئلائز ہوا کہ میں ہو چکا ہوں. تو نقش قدم تو وہی چل رہا ہے نا کہ وقت کا یزید اپنے ہی طور پہ چالے چل رہا تھا، تو اس میں ثابت قدم رہنا کہ میرے والد کو شہید کر دیا گیا ہے. میں کس طرح سے رہتی ہوں کہ میں اس سے کہتی ہوں جیل میں، بی بی صاحبہ کی بات کر رہی ہوں، کہ سامنے سے تو ہٹو، یہ تو سوچو کہ تم عورت ہوں، مجھے یہ ٹوائلٹ یوز کرنا ہے، تم ایک چادر ہی لا دو لگا کے اللہ کے لیے. تو آپ ان سارے مصائب کو جب ہم دیکھتے ہیں تو واقعی میں یہ سوچتی ہوں کہ پنکی جو ہے، ایک پنکی ورڈ ہی ایسا ہے کہ اس سے ایک نازک احساس آتے ہیں. تو یہ نازک احساسات کی مالک جو لڑکی ہونی چاہیے تھی، جس کے بڑے اچھے خواب ہونے چاہیے تھے، کہ اس نے تو کوئی غم ہی نہیں دیکھا تھا، جس نے سوچا بھی نہیں تھا کہ پاکستان کی سیاست میں آئے گی، تو کیا صرف اس کی یہ سزا تھی کہ وہ عوام کی خاطر جینا چاہتی تھی، عوام کے مسائل کو حل چاہتی تھی. اتنا جبر ہوا، ظلم ہوا. وہ اپنی شاعری میں ہمیشہ پڑھتی تھی کہ میں باغی ہوں اس رسم رواجوں سے، اس تخت اور تاج کے ٹھیکے داروں سے. وہ بہت ساری جو چیزیں تھیں ان سے جتنی بھی وہ مزاحمت کرتے ہوئے وہ لڑتی رہی. پارٹی کے کارکن شہید ہوتے رہے. جب کسی کارکن کا خون کا قطرہ گرتا تھا تو اس کے آنسو بہتے تھے، اور وہ ہمیشہ اپنے باپ کی طرح اپنے رو پڑتی تھی. کسی کارکن کا ایک آنسو اس سے نہیں دیکھا جاتا تھا. وہ اس ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں تو یہ کہوں گی کہ کارکن تو کارکن، کہ کارکن کو کوئی تکلیف پہنچے تو وہ بے چین ہوگی. کارکن کے ساتھ ساتھ ہم نے بہت ساری جگہ پہ یہ دیکھا کہ ایک عام آدمی کے لیے ان کی کیا ہوتی تھی، جو ان کا کارکن بھی نہ ہو، وہ اپنے ورکرز کو ہمیشہ ہدایات کرتی تھی کہ آپ لوگ جو ہیں وہ دیکھیں کہ آپ کے محلے کے کیا پرابلمز ہیں، آپ ضرور ان لوگوں کے پاس جائیں جو آپ لوگوں کے لوگ نہیں ہیں، ان کی پرابلم سمجھیں، ہم سے پرابلم شیئر کریں، کیونکہ جو ان کی پرابلمز ہیں وہی اصل پرابلمز ہیں. تو میں جیسے جیسے اس کو وہ کرتی ہوں، جا اپنی طرف آتی ہوں کہ میں ان کی ورکر تھی. میرے گھر میں اگر ایک حادثہ ہوا ہے تو مجھے سب سے پہلے میری قائد نے مجھے فون کیا، مجھے ہر لمحے پہ یاد رکھا، مجھے ہر لمحے پہ تسلی دی، ہر لمحے پہ مجھے اس نے سمجھا کہ مجھے آگے لے کے آنا ہے. یا میں منور سہروردی کے ہاں دیکھتی ہوں کہ کس طرح سے انہوں نے منور سہروردی کے لیے اپنے غم کا اظہار کیا، کس طرح سے اس کی اچھائیوں کو انہوں نے بیان کیا کہ منور کس طرح سے غریبوں کا خیال کرتا، مطلب ان کی صفات کے ساتھ ان کو کرتی تھی. دیکھیں ہم اگر کارکن ہیں تو ہم اپنے لیڈر کو، ہمیں اپنے لیڈر کی اچھائیاں معلوم ہیں، جبھی تو ہم نے اسے اپنا لیڈر بنایا ہے. لیکن لیڈر کو ہماری صفات معلوم ہو، یہ بہت بڑی بات ہے. اس کو یہ تو پتہ ہے کہ جی میں پارٹی کی ورکر ہوں، بڑی ہارڈ ورک، لیکن جو میری اور باتیں ہیں کہ میں غریب سے محبت کرتی ہوں، میں یہ کرتی ہوں، وہ اس حد تک جا کے ہمیں سمجھے. یہ ایک بڑی بات ہے کہ اپنے لیڈرز جو ہیں ان کو ہم اس طرح سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے دکھ درد کے ساتھ. محترمہ کی یادوں کے حوالے سے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہے، مگر وقت مجبوری ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ محترمہ کی باتوں پہ کوئی ہم لوگ بریک بھی لیں، مگر شارٹ بریک لینی پڑ رہی ہے. ناظرین اجے سزا گڈ محترمہ شیلا رضا محترمہ بینظیر بھٹو جی حوالے سے گالي پہ ٿين پاڻ ڊپٽي اسپيڪر آهي سندھ اسيمبلي جي. مجبور وٺون था ننڍي بریک.